نہیں ہے، آپ کو گلاب کا رنگ چاہیے میڈیکل اسٹور سے مل جائے گا، پنسار سے مل جائے گا، اور آپ کو گھر پہ بنانے کا طریقہ بھی ہم بتا چکے ہیں پچھلی ویڈیو میں. ہمارے چینل پہ جا کے شو مور پہ کلک کریے، تمام ویڈیوز آپ کے سامنے آ جائیں گے اور آپ اپنے مطلوبہ ویڈیو جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. دونوں چیزوں کو مکس کریں گے. جب تک میں اس کو مکس کرتی ہوں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ اس کو آئلی سکن والے بھی اپلائی کر سکتے ہیں، کیونکہ زیادہ مسئلہ بےچارے آئلی سکن والوں کا ہی ہوتا ہے، اور آئلی سکن والے سے بے فکر ہو کے اپلائی کریں، ان کی سکن کو کوئی بھی ٹینشن نہیں بنے گی. اب زیتون کا تیل ہم اس میں شامل کریں گے، یہ آئلی سکن کے لیے زبردست چیز ہے، آپ بے فکر ہو کے اس کو استعمال کریں. اس کو بنانا بھی کوئی مشکل نہیں، اس میں کچھ راکٹ سائنس نہیں ہے، تمام چیزیں آپ کو گھر پہ مل جائیں گی. کوئی ایک تو سم ٹائم گھر پہ نہیں ہوتی تو آپ کو مارکیٹ سے آسانی کے ساتھ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی، آدھے ٹی اسپون کے برابر میں نے اس میں زیتون کا تیل مکس کیا ہے، اور اس کو تھوڑا سا مکس کرنے کے بعد نیکسٹ ہم اس میں ملائیں گے گلیسرین. یہ آپ کو میڈیکل اسٹور سے مل جائے گی. ایک ٹی اسپون آپ نے اس میں گلیسرین کا ملا ہے. ٹھیک ہو گیا جی، ہم بات یہ کر رہے تھے کہ اس کو ہر طرح کی سکن والے استعمال کر سکتے ہیں، اس سے کوئی ٹینشن نہیں. اور اس میں سب سے زیادہ زبردست بات یہ ہے کہ اس کے 8 سے 10 دن کے استعمال سے آپ اپنے چہرے کی رونق دیکھیے گا. اب اس میں پیٹرولیم جیلی شامل کرنے والی ہوں، یہ آپ کو کسی بھی جنرل مارٹ سے مل جائے گی، سپر سٹور سے مل جائے گی، یا جہاں سے آپ اپنی کریم لوشن وغیرہ لیتے ہیں وہاں سے مل جائے گی. قریب آدھا ٹی اسپون جو ہے وہ اس میں میں پیٹرولیم جیلی ملاؤں گی یا ویزلین. ٹھیک ہو گیا، اب تمام چیزوں کو ہم نے مکس کرنا ہے. سٹیپ بائی سٹیپ مکس کریں گے تو تھوڑی محنت کم کرنا پڑے گی. اس کو اچھی طرح سے یکجان کرنے کے لیے آپ کو 3 سے 3.5 منٹ لگ جائیں گے. میں چونکہ بہت تیز تیز کر کے آپ کو دکھا دوں گی کہ فائنلی اس کی شکل، اس کی لک کیا آئے گی. ٹھیک ہو گیا، جب تک میں اس کو مکس کرتی ہوں آپ میں اپنے فرینڈ سے ریکویسٹ کرتی چلوں کہ جو نئے دوست ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ نئی ویڈیو کو دیکھ سکیں. اور جب آپ چینل کو سبسکرائب کریں تو بیل کے بٹن کو لازمی کلک کریے، پریس کریے، تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے جیسے میں نئی ویڈیو اپلوڈ کروں، آپ سب سے پہلے اس کو دیکھ سکیں. اس کے علاوہ جیسا کہ ہم نے بتایا کہ سبا جی لائبریری چینل ہم نے ماشاء اللہ سے کریٹ کر لیا ہے، اور ہمارے سبسکرائبر بھی ادھر سے وہاں جا رہے ہیں، شفٹ ہو رہے ہیں. تو آج کی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جا کے آپ ہمارے دوسرے چینل کا لنک دیکھ سکتے ہیں، اس پہ کلک کریے اور ہمارے دوسرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، کیونکہ اس پہ بھی ہم تھوڑی دیر بعد ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ کرنے والے ہیں. اینڈ آئی ایم شیور آپ لوگ اس پہ اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کو بہت زیادہ انجوائے کریں گے، بلکہ آپ لرن کریں گے. یہ زبردست ویڈیو اور اتنا پیارا نالج ہم آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ شیئر کریں گے. فائنلی اس میں میں ایڈ کروں گی وٹامن ای کا ایک کیپسول. ایویان کے نام سے 600 mg آپ کو میڈیکل سٹور سے ایویان کیپسول مل جائیں گے، وٹامن ای کے کیپسول ہوتے ہیں، ایک کیپسول آپ نے اس میں لینا ہے. اب ہم آ جاتے ہیں اس کو سٹور کرنے والی سائڈ پہ. تو اس کو آپ آسانی کے ساتھ 8 سے 10 دن فریج کے اندر سٹور کر سکتے ہیں. آپ موسم ٹھنڈا ہے، فریج کے باہر بھی سٹور ہو جائے گا، آپ ٹینشن نہیں لینی. کسی ڈبی میں ڈال کے اس کو آپ سٹور کر لیجئے فریج میں. اور اب ہم آپ کو اپلائی کرنے کا طریقہ بھی بتا دیتے ہیں. یہ ہم بتا چکے ہیں، بوائز اینڈ گرلز استعمال کر سکتے ہیں، آئلی سکن والے استعمال کر سکتے ہیں، ڈرائی سکن والے، نارمل سکن والے. سکن فیئر بھی ہوگی، داغ دھبے بھی ختم ہوں گے، مطلب آہستہ آہستہ مدم ہو کے ختم ہوں گے، ایک دم سے ختم نہیں ہوں گے. اور آپ کی سکن بہت پیاری ہے، ایک دم سافٹ اور نرم ملائم ہو جائے گی. میں جتنی بھی تعریف کروں گی یہ کم ہے، کیونکہ جب آپ اس کو اپلائی کریں گے تب آپ اس کو جان پائیں گے. آپ کا گلو سیرم بن کے بالکل ریڈی ہو گیا ہے. اب اس کے اپلائی کرنے کی طرف آتے ہیں. کاٹن بال کی مدد سے روز واٹر یا کچا دودھ اسے اپنے چہرے پر اپلائی کریے اور 10 منٹ کے لیے چھوڑ دیجیے. 10 منٹ کے بعد اپنے چہرے کو ٹھنڈے پانی سے دھوئیے اور تھوڑا سا گلو سیرم اپنے چہرے پر اس طرح سے لگائیے، اور آپ اسے گلائی میں سرکولر موشن میں اس کو مساج کریے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ